बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सोकी टीवी देख रहे हैं। मैं हूं आपका खादम मलक मोहम्मद नवाज़ सोकी हाज़िर खिदमत। नाज़रीन, आज फिर मौजू जो है वो वलियों पे है। ईमान है कि कमो पेश 1,24,000 पैगंबरों के बाद अल्लाह के प्यारे जो हैं वली भी हैं और फिर आशिक हैं। आशिक का एक रुतबा अपना है। तो आज मैं जो ज़िक्र खैर आपको सुनाने लगा हूँ, हज़रत बाबा साइनुल खान मजूब कलंदर मुंद्रा अली सरकार अलमरूफ प्रेम नगर फ़कीरा फतेह जंग। चौथे अश के खुदा कहलाते हैं जो ज़िंदा गोश्त काटते रहे हैं। हमारे बुज़ुर्गों ने सामने देखा है। और दुनिया फ़ानी से 9 फरवरी सन 1971 में पर्दा फरमाया। नाज़रीन, कुछ बुज़ुर्ग लोग बताते हैं कि 65 की जंग लगी हुई थी और बड़ी गहमा गहमी जंग का एक खौफ का आलम तारी था। तो किसी ने कहा कि बाबा जी, जंग जो है ना वो बहुत मतलब शोर शराबा है, क्या बनेगा। तो बाबा जी साइनुल खान मजूब कलंदर मुंद्रा वाली सरकार ने इग्नोर सा किया। कहते हैं वो साथ ही एक आजकल तो वो शाहपुर डैम का हिस्सा है, उसको हम पत्तन भी कहते थे। तो कहते हैं जाके तो उससे छानना ले जाओ, तो उससे वो जो कुदरती भुसड़ी सी एक बजरी होती है, अब तो दूसरी आ गई हैं, उस वक्त उसको हम भुसड़ी सी कहते थे। तो वो छान के और उसकी 4 गांडे पूरे करो। गांडा कहते थे उस वक्त के दौर में बैलों के पीछे एक लकड़ी की मतलब जो ट्राली टाइप होती थी, उसको गांडा भी कहते थे। असी कराची कहने हैं उसको, कराची, लकड़ी की कराची। तो ये 4 पूरियां करो। नाज़रीन, अभी भी अगर आप जाएं तो अतार से जैसे वो एक रेलवे पटड़ी है, तो वो बहुत ही इस तरह खड़ी शक्ल की थी। कहते हैं जब वो 4 बन जाएं तो मुझे बताना। वो 4 बन गई हैं तो बंदे ने आके अर्ज़ किया कि हुजूर वो 4 छान लिए हैं। तो फरमाते हैं कि बस के बड़ा बैल ले जाओ, इसको आगे रखना। तो जैसे वो चढ़ाई पे लगेगा तो उसको पीछे से ललकारा मारना, चढ़ बटिया। वो चढ़ जैसी, फिर पीछे दूसरे भी चढ़ा सुन। अजय भी वो जगह बड़ी मतलब जो है ना मुश्किल सी है। खैर वो अकीदतमंद थे, वो चले गए हैं। कहते हैं जब 4 इधर वो करैचियाँ आके पूरी हो गई तो मुझे बताना। वो पूरी हो गई तो कहते हैं बाबा जी वो 4 ले आए हम। फरमाते हैं बस जंग भी ख़त्म हो गई। जंग ख़त्म हो गई। शाम को बाबा जी सरकार अपने, वो कहते हैं उस वक्त का एक हस्सू खिदमतगार था और एक बाबा मखना था। उनको फरमाते हैं कि कोई 200-250 बंदे के नाश्ते का बंदोबस्त करो, सुबह मेहमान आ रहे हैं। ऐसे कौन आ रहे हैं उस दौर में जो भी था। खैर वो बताते हैं बुजुर्ग लोग के उन्होंने जाके, ज़ाहिर चीज़ें सरकार का हुक्म था। तो सुबह जब हुई नमाज के साथ ही बाद एक बंदे की ड्यूटी लगाई कि जाओ उधर से कुछ फौजी आ रहे हैं, फौजी आएंगे और उनको कहना कि नाश्ता करके जाना है आपने। अब वो बंदा अंधेरा ही था, अभी खड़ा हो गया। थोड़ी देर बाद एक बहुत लंबी पलटून फौज की पैदल आ रही है। उसने देखा तो हालांकि उस वक्त कोई रेडियो तो खैर होता था, पता नहीं 65 की जंग मुझे नहीं पता, लेकिन कोई टेलीफोन सिस्टम नहीं था। फिर वो वीराना, बहुत ही ज़्यादा वीराना। तो खैर वो बंदा जो खादम खिदमतगार खड़ा था उसने सलाम किया। वो अपनी लाइन में आ रहे थे फौजी। उसने आगे से होके उनका जो इंचार्ज था उनको कहा जी के
ہمارے بابا جی فرما رہے ہیں کہ آپ لوگ ناشتہ کر کے جانا. پتہ نہیں وہ رات کو کہاں سے چلے تھے, کیسے آ رہے تھے. تو انہوں نے بھی کوئی بھوک لگی ہوئی تھی, جو بھی تھا شکر کیا ہے. انہوں نے کہا یار ہم آدمی بہت زیادہ ہیں. انہوں نے کہا کوئی کمی نہیں ہے, آپ آ جاؤ. اب جب وہ آتے میں ان ہوئے ہیں تو بابا جی سرکار ایک غار میں بیٹھے ہوئے تھے, ابھی بھی جو ہے وہ. تو باہر کوئی جوتیاں شوز لوگ اتار کے احترام سے اندر جاتے تھے. تو وہ فوجیوں نے بھی بوٹ اپنے کھولنے شروع کر دیے ہیں. تو بابا جی نے اندر سے بندہ بھیجا ہے کہ ان کو بولو آپ چھوڑ دو, آپ ڈائریکٹ چلے آئیں, آپ جوتے مت اتارو. اب وہ بندے جو ہے نا وہ اندر چلے گئے, فوجی بھائی. تو بابا جی نے فرمایا کہ ناشتہ لے آؤ ان کے لیے ادھر ہی. اب وہ جو کوئی ان کا ایک بندہ, لوگ دیکھ رہے تھے بابا جی کو, بار بار دیکھ رہے تھے, بڑے حیرانی کے عالم میں دیکھ رہے تھے. بابا جی سرکار نے فرمایا کہ پترو تسی کن جنگ لڑتے ہوندے ہو, تساں کہ طریقہ کار ہوندا ہے. وہ جو ان کا جو بھی کوئی سینئر تھا, اور دیکھی بھی جائے بابا جی کی طرف, اس نے کہا بابا جی کب کوئی مشکلات بھی آئی ہے کہ نہیں. اس نے کہا بابا جی مشکلات آپ بہت زیادہ آئی ہیں. ہم ایسے لڑتے ہیں کہ ہمارا ایک او پی ہوتا ہے غالباً, جو اگر میں غلط نہ کہوں او پی ہوتا ہے, اور وہ خونیوں کے باہر آگے جاتا ہے, کچھ ایریا آگے جا کے وہ ریکی کرتا ہے, دیکھتا ہے کہ کوئی دشمن کا ادھر کوئی تو نہیں ہے. تو وہ پھر ہمیں اشارہ کرتا ہے, انڈیکیٹ جو بھی طریقہ کار ہوتا ہے ہمارا. تو ہمارا جو او پی تھا وہ آگے گیا ہے. اب اس نے انڈیا کی فوج کو نہیں دیکھا, وہ کوئی دائیں بائیں سے چھپی ہوئی تھی. تو اس نے اشارہ کیا ہے, ہم آگے ان ہو گئے ہیں, تو پیچھے سے ہمیں گھیرا پڑ گیا ہے انڈیا کی فوج کا. اب ہمارے پاس امنیشن بھی کم تھا, خیر ہم گھیرے میں آ گئے ہیں. تو جب ہم نے اپنی پلٹون کو پیچھے رابطہ کیا کہ ہم گھر گئے ہیں, تو وہ اتنے میں انڈیا کے جہاز بھی چڑھ پڑے ہیں. تو ہمیں آرڈر ملا ہے کہ آپ فائرنگ کرنا, کیونکہ امنیشن کم ہے, اسلحہ کم ہے, اور اکا دکا فائر رکھو, ہم پیچھے سے ان کو گھیرتے ہیں. تو بابا جی اتنی میں جب وہ جہازوں نے آ کے بمباری شروع کی ہم پہ, انڈیا کے جہازوں نے, بابا جی میں کیا دیکھ رہا ہوں, جب وہ جہاز گولا پھینکتے تھے وہ تو آپ ادھر بیٹھ کے تو ایسے پکڑتے تھے جیسے بول کو پکڑ کے, تو آپ ایسے پھینکتے تھے. اتنے میں وہ ناشتہ کر بیٹھے تھے. ساتھ ہی بابا جی نے غصے میں چلو چلو دفعہ ہو جاؤ, مطلب فقیر لوگوں کے آپ راز فاش کرتے ہو, خبردار ایسی بات کروں, بھاگ جاؤ یہاں سے. وہ بھاگ گئے, باہر نکلے. اب وہ باہر آ کے لوگوں کو کہنے لگے کہ یار یہ کیا ہے, ہم ادھر جنگ لڑ رہے تھے, انڈیا کا جہاز گولا پھینکتا تھا, یہ بابا جی ادھر تھے اور ایسے پکڑ لیتے تھے اس کو جیسے بول پکڑتے ہیں, تو ایسے وہ واپس پھینک دیتے تھے. تو یہ تو بابا جی وہ تھے. بہرحال خدا گواہ ہے کہ میں کوئی کڑی کڑائی گل نہیں جی بزرگاں لوگوں نے, اور بھی انہوں نے بہت معجزے کرامات بتاتے رہتے ہیں بزرگ لوگ, اور میں کوشش کروں گا کہ ان کا جو بھی ایسے ولیوں کا جو کچھ کر گئے ہیں, اور یہ ہمیں کئی بزرگوں نے بتایا ہے کہ ہمارے سامنے وہ فوجی بھائیوں نے یہ چیزیں بتائی تھی. ناظرین اور بھی بہت کچھ ہے, انشاءاللہ کسی اگلی نشست کے ساتھ رکھیں گے. اور
اس وقت مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھنا، اللہ سننے والا.